अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। बहुत बड़ी खबरें हैं जी जो इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। खास तौर पे कौन सी अहम तरीन शख्सियत आज पाकिस्तान पहुंची है, आर्मी चीफ कहां जा रहे हैं, बुशरा बीबी के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक इंतहाई भोंडा अजीबो गरीब फैसला सामने आया है, वो भी आपके सामने रखना है। फिर नून लीग, जाहिर है बगैर वोटों के वो बदमाशी और कौम पर मुसल्लत तो है ही, लेकिन जिस तरह से भारत के अंदर आरएसएस वाले किसी पर भी चढ़ दौड़ते हैं, हरेसमेंट करते हैं, अब लीगी एमपीएस ने खवातीन को हरासा करना भी शुरू कर दिया। इन सारी चीजों पर मुख्तसर बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दीजिएगा। देखिए जी, मुख्तलिफ खबरें आपके सामने रखते हैं, हर रोज ही ग्राउंड से रिपोर्ट भी करते हैं, लेकिन अभी खास तौर पे जो अहम तरीन शख्सियत पाकिस्तान आज पहुंची है और सदर जरदारी साहब ने उनका इस्तकबाल भी किया है, इस सवाल से जरा मुख्तसर आपको बताना चाहता हूं। प्रिंस रहीम अल हुसैनी, यानी जो हमारे मुसलमान भाई इस्माइली भाई हैं, उनके 50वें इमाम आज पाकिस्तान पहुंचे हैं। वो 12 अक्टूबर 1971 को पैदा हुए थे। 54 साल 54 ईयर्स उनकी एज है। ये अपने वालिद प्रिंस करीम आगा, जिनकी फरवरी 2025 के अंदर वफात हुई थी, उसके बाद ये इमाम बने हैं और इमाम बनने के बाद ये उनका पहला पाकिस्तान का दौरा है। सदर जरदारी साहब ने इस्तकबाल किया। इसका मतलब यह कि जैसे किसी मुल्क के सरबराह का इस्तकबाल किया जाता है, जो सबसे यानी हाईएस्ट प्रोटोकॉल जो बनता है वो इन्हें दिया गया। अब आप लोग हैरान होंगे, यानी बहुत सारे लोग जाहिर जानते भी नहीं है कि इनको इतना इस्तकबाल, ये इतना प्रोटोकॉल क्यों दिया गया। क्या वाकई ये डिजर्व करते थे? पाकिस्तान में बहुत सारे लोग जानते भी नहीं होंगे ना कि आगा खान या ये जो इस्माइली कम्युनिटी के मजहबी पेशवा है, इनकी क्या खिदमात है, या एटलीस्ट इस कम्युनिटी की क्या खिदमात है। बहुत सारे लोगों को इस कम्युनिटी का तारुफ भी नहीं होगा। कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना बानिए पाकिस्तान का ताल्लुक, यानी जब वो पैदा हुए थे तो इस्माइली कम्युनिटी से ही था। तो इस्माइली कम्युनिटी पाकिस्तान की काबिल फख्र कम्युनिटी है। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा खिदमत करने वाले, पाकिस्तान के अंदर सबसे ज्यादा तालीम याफ्ता, पाकिस्तान के अंदर सबसे ज्यादा लोगों की मदद करने वाले, पाकिस्तान के अंदर सबसे ज्यादा कुर्बानियां देने वाले नरम मिजाज ये लोग हैं। और मैं जाती तौर पे बहुत सारे लोगों को जानता भी हूं जो इंतहाई इंसानियत की खिदमत करते हैं। अब छोड़ दें, आप सिर्फ जो आगा खान फाउंडेशन की खिदमात है, बिना किसी लगी लिपटी के, आपको पता है मैं किसी एजेंडे पर काम नहीं करता, मैं तो खुलकर बात करता हूं। और मुझे जाहिर ये बाकी फिरको शिरकों की परवाह नहीं होती कि फलाना क्या सोचता है किसको, क्योंकि हर किसी ने यहां पे फतवों की दुकान खोली हुई है। सिर्फ आगा खान फाउंडेशन की आप काम उठा के देख लेना, आप हैरान हो जाएंगे। भाई पाकिस्तान के अंदर माजरत के साथ किसी हुकूमत ने भी इतने काम नहीं किए। आगा खान फाउंडेशन से अच्छा कोई अस्पताल, उनसे अच्छी कोई यूनिवर्सिटी, उनसे अच्छे कोई तालीमी अदारे। मैंने अभी थोड़ी सी रिसर्च की कि ये क्या क्या गिलगित बल्तिस्तान के अंदर 100 से ज्यादा स्कूल हैं जो ये चलाते हैं, और खासतौर पर लड़कियों के। और हुंजा के अंदर, गजर के अंदर इनके बेशुमार जो है वो तालीमी अदारे हैं। बूनी, गरम चश्मा में आगा खान मेडिकल सेंटर्स है, कराची के अंदर है। इसी के तरह हुंजा के अंदर सोलर पावर प्लांट लगाया गया है और जिससे 20,000 लोगों को जो है वो बिजली मिलती है। और इस तरह से गुर्बत के खात्मे के लिए बेशुमार खिदमात। मैं कोशिश करूंगा किसी दिन अच्छी तरह से रिसर्च करके चीजें फिर मैं आपके सामने रखूंगा। अभी मुख्तसर तारुफ देना चाहता था कि जो प्रिंस रहीम आगा साहब पाकिस्तान आए हैं, ये ट्रूली डिजर्व करते थे कि वाकई इनको इस तरह का इस्तकबाल दिया जाता, क्योंकि बेशुमार सरबराहाने मुमलकत आते हैं ना पाकिस्तान, उनको इस्तकबाल उनका बड़ा किया जाता है, लेकिन सही मानों में जो इंसानियत के मौसम है, जो इंसानियत की खिदमत करते हैं, उनको भी इस तरह का प्रोटोकॉल देना चाहिए था, जो कि दिया भी गया है। ये गालबन 20 मई से 26 मई तक
پاکستان کے اندر موجود ہوں گے. اب جناب ذرا آتے ہیں ایران. چیزیں شروع تھی. محسن نقوی صاحب ایران کے دورے پر گئے ہوئے تھے. اب بھی بیک ڈور مختلف پرپوزلز آئے امریکہ سے پاکستان، پاکستان سے ایران، ایران سے پھر واپس، پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو پسند نہیں آئے، پھر کسی درمیانی راستے پر ابھی تک پہنچنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. اب خبر یہ ہے، عرب میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ کل فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کل خود وہ ایران جانے جا رہے ہیں، اور حج سیشن یعنی یہ جو اگلا ایک ہفتے حج آ رہا ہے اور اس کے بعد عید الاضحیٰ آ رہی ہے، اس کے بعد باقاعدہ پاکستان کے اندر ایران اور امریکہ کے مذاکرات بھی شروع ہو سکتے ہیں. چلیں اب ذرا آ جائیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے فیصلہ آیا. یعنی کیا فیصلہ ہے، کیا فیصلہ ہے، کیا خوبصورت فیصلہ ہے. حد ہو گئی انصاف کی. وہ آج میں نے آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے رپورٹ کیا تھا نا، جسٹس ڈوگر صاحب نے کہا تھا کہ بھائی میں نے تو انصاف کرنا ہے، آپ اپنا وکیل پیش کریں. اگر سلمان صفدر صاحب نہیں آ سکتے تو پھر آپ اپنا وکیل چینج کر لیں، ورنہ انصاف اپنا راستہ خود لے گا. تو ڈوگر صاحب کو انصاف کا شوق ہے جی، انصاف کرتے ہیں، بڑے منصف مزاج جج ہیں، اور پھر ان کے انڈر جو جتنے بھی جج ہیں وہ سارے ہی منصف مزاج ہیں، یعنی انصاف کرنے والے بہترین. بہرحال خبر سنی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر نے بشرا بی بی سے فیملی کی ملاقات کرنے کا حکم دینے اور ذاتی معالج کی فراہمی کی درخواست مسترد کر دی. آپ نے بس اس کو خبر سمجھا ہوگا، آپ نے صرف ایک خبر کی حد تک اس کو سنا ہوگا اور اس کو نارمل لیا ہوگا. خاتون بشرا بی بی ہو یا کوئی اور چیز ہو، بشرا بی بی کی بیٹی عدالت گئی تھی. کیا مانگنے کے لیے؟ کہ ماں سے ملاقات کروائی جائے. کیا مانگنے کے لیے؟ کہ ماں کا علاج کروایا جائے ذاتی معالجے سے. بڑی ڈیمانڈ ہے. کوئی یہ ڈیمانڈ ہے کہ بشرا بی بی کو باہر نکال کے وزیر اعظم بنا دے یا ان کو رہا کر دے. ایک جینوئن ڈیمانڈ ہے کہ بشرا بی بی کا علاج ہونا چاہیے، یا ایٹ لیسٹ ان کی فیملی کے ساتھ ملاقات ہونی چاہیے. یہ کوئی انوکھا مطالبہ تو نہیں تھا. اب 3 فیصلے لکھے، 3 یا وجوہات دی انہوں نے اپنا فیصلہ مسترد کرنے کی. جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب نے جو ایک دور میں بڑے انقلابی ہوتے تھے. فیملی ملاقات کا معاملہ عدالت نے دوبارہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو بھیج دیا. وہ دوبارہ اس درخواست پر فیصلہ کریں گے. اگر درخواست مسترد ہوتی ہے تو اس کے خلاف فورم آئی جی جیل خانہ جات سے رجوع کر سکتا ہے. سپرنٹینڈنٹ جیل کے مطابق بشرا بی بی کا علاج جیل سے باہر بھی ہو رہا ہے. یہ معاملہ ایگزیکٹو ڈومین کا ہے. اگر اس پر پھر اعتراض ہو تو جیل رولز کے مطابق فورم موجود ہے، وہاں سے رجوع کر سکتے ہیں. نمبر 3، سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کے مطابق بشرا بی بی کو روزمرہ کی اشیاء ضروریہ کی فراہمی کی جا رہی ہے، اس پر الگ سے آرڈر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بھائی انہوں نے کہا کہ بھائی ان کو سب کچھ مل رہا ہے، کوئی فیصلہ جاری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور جن سے آپ کو شکوہ ہے، جن سے آپ کو مسائل ہیں، جن کے خلاف آپ درخواست لے کے آئے ہیں، ان کے پاس جائیں، ان کے آگے درخواست کریں. عجیب ہے نا، آپ کو مجھ سے مسئلہ ہو، آپ کو مجھ سے تکلیف ہو، آپ میرے خلاف شکایت کرنا چاہتے ہیں، آپ کسی بڑی عدالت کے پاس جائیں، بڑی عدالت والی آپ کو میرے پاس ہی بھیج دے کہ جاؤ اسی بندے کے پاس جاؤ. عجیب فیصلہ ہے، ویسے عجیب ترین فیصلہ ہے. بہرحال جو قانون کو، لا کو، آئین کو سمجھنے والے لوگ ہیں وہ اگر دیکھ رہے ہیں تو وہ میری رہنمائی کامنٹس میں ضرور کیجیے گا، مجھے بھی ذرا پتہ چلے کہ یہ کیا معاملہ تھا اور کتنا اچھا اور کتنا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے. وزارت اطلاعات و نشریات کے مطابق 2021 سے 25 تک پرنٹ میڈیا کو مجموعی طور پہ الیکٹرانک اور پرنٹ 29 ارب روپے کے اشتہارات دیے گئے. یہاں پہ لوگ کھانا نہیں کھا سکتے. میں سڑکوں پہ نکلتا ہوں، میں لوگوں کو دیکھتا ہوں، شدید گرمی ہے پاکستان کے اندر، اتنی گرمی کہ برداشت بھی نہیں ہوتی. لوگ کھانا نہیں کھا سکتے، لوگ کا برا حال ہے. یہاں 29 ارب روپے صرف خوش کرنے کے لیے کہ آپ کہو کہ شہباز شریف صاحب کو کیا کہتے ہیں، فلانے کا کیا اس جیسا حکمران تو پیدا ہی نہیں ہوا. تو صرف اس چاپلوسی کے اور اصل صورتحال کیا ہے؟ اصل صورتحال کیا ہے؟ ذرا خبر سنیے گا. اداکارہ مومنہ اقبال سے ہراسگی اور دھمکیوں کے معاملے میں لیگی رکن پنجاب اسمبلی ثاقب جدڑ ملوث نکلے. اب بتاؤ، اسلامی جمہوریہ پاکستان، اسلام کے نام پہ بننے والا ملک، یہ خواتین کا حال ہے. کوئی عام بندہ نہیں، یہ قانون بنانے والے وہی.
اداکارہ کی جانب سے ثاقب چدر اور ان کی بیوی سمیرہ خان کی درخواست میں اس کو درخواست میں نامزد کیا گیا ہے۔ این سی سی آئی اے لاہور نے لیگی رکن پنجاب اسمبلی اور ان کی بیوی کو 22 مئی کو طلب کر لیا۔ بہرحال یہ صورتحال ہے، آپ کا فیڈ بیک ضرور چاہیے ہوگا۔ پاکستان